اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج میں آپ کو کچھ کمپیریزن دکھاؤں گا جو اکنامک سروے 2023 پر بیس ہیں۔ اس میں پہلا انڈیکیٹر ہے جی ڈی پی گروتھ، 2022 میں 6.1% گروتھ تھی اور 2023 میں، یعنی اسی سال، 0.29% یعنی ڈکریز ہو گئی۔ انڈسٹریل گروتھ 2022 7.19%، 2023 -2.94 نگیٹو۔ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ 2022 10.61%، 2023 -8.11 نگیٹو۔ ٹوٹل جی ڈی پی 383 یو ایس ڈالر، 383 بلین یو ایس ڈالر، 2023 341 بلین یو ایس ڈالر ڈکریز۔ ایکسپورٹ 2022 28.83 بلین ڈالر، 2023 21.2 بلین۔ ریمیٹنسز 2022 26.1 بلین یو ایس ڈالر، 2023 20.5 بلینس۔ پر کیپیٹا انکم 2022 1765 یو ایس ڈالر، 2023